بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم اجل ولیک الفرج بحق صاحب الفرج. اللهم صل على محمد و آل محمد. لی خمسة نطفی بها حفظ الوباء الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وغناهما والفاطمہ. بسم الله صلوات الله علیه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. کوشش کرو سارے صلوات تلاوت فرمائیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. خدا یا سید کونین دی عزت عظمت واسطہ بانیان دے نیک حاجات مستجاب. مجلس مظلوم کربلا وچ کوئی عزادار مریض ہے تو شفا عطا. مالک کوئی عزادار بے اولاد ہے تو ماتمی پتر عطا فرما. جنہاں کو عطا کیتے نہیں انہاں دی زندگی دا. میرے ذمے حاضرین دے ذمے جتنے عزاداراں دیاں دعاواں ہیں دعاواں قبول فرما. خدا یا سید کونین سلام اللہ علیہ دی عزت عظمت واسطہ بقیت اللہ امام منتقم وارث زمانہ دے ظہور وچ تاجیل فرمائے. آمین. سا کوئی قابل بنا بادشاہ دا ظہور ہوئے زیارت و مشرف. آمین. سرکار قائم آل محمد دے بارگاہ وچ بھی التجا ہے خدایا سا کو سرکار دے قدم جام شہادت نصیب. آمین. سیدہ دا صدقہ جو اکھی سکھیاں حج و زیارات نصیب. آمین. زائرین مسافرین دے سفر بے خطر فرمائے. عزاداراں دے مال رزق اولاد برکت عطا. خدا مظلوم کربلا دی عزت عظمت صدقہ اسا تمام شیعہ مالکوں ولایت امیر المومنین علیہ السلام عزاداری مظلوم کربلا تے ہمیشہ ثابت قدم. الہی آمین. اے ذکر پاک اے ولا و عزار نسلاں وچ قائم ہوندا ہے. الہی آمین. اے عابداں دے نیک حاجات مستجاب. الہی آمین. خدا لنگر امام حسین علیہ السلام دا ذکر غریب کربلا دا نسل در نسل اس گھر و خاندان جاری ساتھ. الہی آمین. بیمار کربلا بیمار مدینہ دا صدقہ مالک جتنے مریض نے شفا عطا. صابر بھائی کو شفا کلی کاملہ عاجل عطا. جناب حاجی ناصر عباس ملتک صاحب ارادہ بزرگ کو خدا شفا عطا. مولانا دی عزت صدقہ خالیہ دربار جو خالی واپس نامن سرکار قائم آل محمد صدقہ امام مظلوم دی آخری نماز دا واسطہ اسا تمام شیعان علی کو نماز پنجگانا ادا کرن دی توفیق عطا فرما. سیرت ائمہ تے چلن دی توفیق عطا. سیدنا دوئی کو شرف قبول عطا فرما. دعاواں دی مستجابی واسطے خاندان سیدہ تے اونچی صلوات تلاوت. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. یک ایمان کل ایمان. نعرہ حیدری یا علی حق دائمہ. سبحان اللہ معصوم دی عزت بلند دروازہ. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اللہ نے جنہیں آل محمد کی عزت عطا کی تھی سارے صحابہ بلند تر درود تلاوت فرمائے. اللهم صل علی محمد و آل. ایسی سلوات پڑھو مشہد مقدس والی خرسان زامن آہوں زامن غریباں میرے آقا و مولا سرکار امام رضا بادشاہ دا حرم یاد آ جائے بلند تر سلوات. اللہم صل علی محمد و آل محمد. مستے رہنا لوگ مستیاں رہنا جاہین جتنا 1400 سال دے بعد. خوش قسمت ہو بندہ نصیباں والا ہو انسان اللہ نے جڑے بندے کو علی جیسا امام. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میں ہمیشہ عرض کرتا رہنا عزیزان دی خدمت دی گزارش کرتا رہنا بزرگان تو جاننے جدا امیر المومنین دا اس میں گرامی آوے چہرے تو پتہ لگ علی مالک مولا واہ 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 چہرے تو پتہ لگ گئی کہ علی دے منن والا ماشاءاللہ سوچن والا نہیں اتنا الحمدللہ کیا بات ہے علی کو سوچن والا اتھا کوئی بھی نہیں ماشاءاللہ کیونکہ وہ وجہ یہ ہے کہ رجس اہل بیت تو دور ہے سبحان اللہ سبحان اللہ 12 14 تشریف کے نام انہاں دے منن والے تشریف ماشاءاللہ
تو میں عرض کیتا ہے خوش قسمت ہے انسان جہدا علی امام بے شک یہ میرا ورد زبان ہے بے شک لکھ حمد مالک الملک دے جس کریم اللہ نے پاکو سا کو انسان بنا کے بے شک پھر آوارا نہیں چھوڑا ایسے ہادی اور راہبر عطا کیتے جڑے سارے دے سارے صحیح ہیں بسم اللہ سبحان اللہ اور سارے دے سارے بے عیب بے شک معصوم بے شک دی کہانی ہے تے شاعر دی زبانی بس صرف دو یا تری منٹ کچھ بات میں ذکر کرنا چاہتا بسم اللہ صرف توجہ واسطے کچھ عزادار شامل ہوں چند دن تو ہو جائیں میسم دی کہانی ہتے شاعر دی زبانی تو دیکھ ولیاں دا ولی پیار کرے توجہ میرے پاس میسم دی کہانی ہتے شاعر دی زبانی تو دیکھ ولیاں دا ولی پیار کریندا ہے تو دیکھ ولیاں دا ولی پیار کریندا ہے اے دنیا تا یقی پیار کریندی ہے علی کو کیا بات ہے جو میسم کو علی پیار کرے واہ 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 میری توقع تو ہزار گنا چنگی میں اتنا اچھا پڑھدا نہیں ہاں جتنا تو سمجھ میں امام مظلوم دے پورے جہان دے ماتمیاں چوں آزاداراں میں چوں ذاکرین دی چوں سب کچھ چھوڑ دا میں ماشاءاللہ کہ میں ماتمیاں دا جتیاں دا دنیا تا یقین پیار کرے دی ہے علی کیا بات ہے جو میسم کو علی پیار کرے واہ واہ سبحان واہ واہ جڑے ویلے جناب میسم پس میں ختم کی نہیں جناب میسم سولی تے جناب میسم ملاؤن کو آکھا جو میرے مولا دا فرمان ہے میسم ایک وقت آسی ایک دور آسی تے کو میری محبت دے جرم وچ سبحان واہ واہ تے کو سولی لٹکایا ویسے امیر کائنات میسم کو جناب میسم سولی تے اے ہن سامنے دشمن آیا کھڑے اللہ دی لعنت اے یاد ہے میسم جلے میں تیری زبان کٹ گئی سا پھر تو علی علی کی نہیں کرے سا جڑے لے میں تیری زبان بھی کٹ گئی سا پھر تو علی علی بولو کی نہیں کرے سا تڑپے میسم جناب میسم دی اکھی چک پا کے دے اج زبان مقدس کٹاون تے دے ہائے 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 جس مجلس وچ بولنا ہے او اس سطر تے بول کو ایک قدم میں جناب دے گوش گزار کرن لگا جناب سید مظہر بخاری صاحب جس نہیں بولنا بس او دعا کر بسم اللہ کر جناب میسم کوئی پوچھے بھی تو علی علی کیویں کرے سے جلے میں تیری زبان کٹ گئی سا سرکار میسم دے پاسے ڈٹھے اکھ پا کے سرکار میسم دے پاسے دیکھ کے فرمائے اج زبان مقدس کٹاون تے دے نہیں نہیں کوئی توجہ اج زبان مقدس کٹاون تے دے نارا سونے اُتے میں کو لاون تے دے ہر زبان دے علی یا علی ہون ہے خون میسم دا مٹی تے آون تے دے چلو دو سترہ یاد آ گئے ہیں میسم تیمار کہتے تھے انہاں دوہاں سترہ دے وچ علیحدہ علیحدہ نتیجے وچ ہمیشہ شیر آکھا وجہ نا قبلہ شاعر موجود حسین حسن بیج دے گا آخری سطر وچ نتیجہ رزلٹ ہوندا ہے پہلی سطر دا اپنا مقام ہے آخری سطر دا اپنا مقام ہے توجہ میسم تیمار کہتے تھے زبان کٹنے کے بعد کیا بات ہے میسم تمار کہتے تھے زبان کٹنے کے بعد میسم تمار کہتے تھے زبان کٹنے کے بعد میں علی پر گفتگو کرنے کے قابل ہو گئے سبحان اللہ میں پھر پڑھ دے
ہے نا، جسم تمار کہتے تھے، زبان کٹنے کے بعد میں علی پر گفتگو کرنے کے قابل ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ امام حسین بادشاہ علی کی مدحت جناب میثم زبان سے نہ کیوں سناتے، دنیا کہتی کیسے سنا دی، جواب اس کا، علی کی مدحت جناب میثم کٹی زبان سے نہ کیوں سناتے، کیا تھا میثاق میں جو وعدہ، وہ وعدہ ہر حال میں نبھاتے۔ امام بابا سوائے حسین دے ہر چند ماتمیاں دے عزاداراں دے انتظار وچ میں زحمت لیتی ہے۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ اج رومن دی رات دے آیا آیا، بلکہ میں اج ماتم دی رات میں جا ہائے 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 دو تا پتران زہرا دے دو پتران علی دے بسم اللہ۔ جناب بطول دے ادادار ہوئے دو ہی تو پتر ہیں، میں قربان تھی کو ماں پہلی ستر میں درد علی آکھنا چاہنا درد علی سن دیو مقدر دوہاں پتران دا نصیب بطول دی اولاد دا ہیت دے جنازے دے تیر بیدہ تیران دے جنازہ ہیت دے جنازے دے تیر بیدہ تیران دے جنازہ۔ اچھا اتھا مندازہ لاغنہ رسول خدا دین میرا امیر پتر اللہ زندگی کرے میرے بھائی عابد ہوں دی ماں دی دی انہاں میرے بادشاہ دا تابوت سونا پے والے جڑے ویلے جنازہ آوے اپنی اکھی نال دیکھ رہے جو امیراں دے جنازے ہی رسول خدا آدر میرا امیر حسین میرا قریب حسین میرا
ਜਿੱਦਾਂ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਇਕੱਠੇ ਟੁਰੇ ਨਾ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਣੇ ਪਰ ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਆਂਸੂ ਆ ਗਏ ਸਿਰਫ ਤਾਬੂਤ ਦੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਕਰਨਾ ਮਜਲਿਸ ਮੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਗਿਰੀਆ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਥੀ ਪਵਾਂ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਸੈਯਦਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੁਰੇ ਨਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਇਹ ਤਵੱਜੋ ਨਨ ਕਰੇ ਦੇ ਮੈਂ ਛਾਂ ਤੇ ਬੋਧਾ ਪੀਆਂ ਦੁੱਧ ਤੇ ਬੋਧਾ ਪੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਅਕਸਰ ਦੁੱਧ ਤੇ ਬੋਧਾ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਛਾਂ ਦੇ ਹਾਏ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਰਕੀ ਨਫੀਸ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਛਾਂ ਤੇ ਬੋਧੇ ਹਾਏ ਖਰੀ ਹੁਸੈਨ ਦੁੱਧ ਤੇ ਬੋਧਾ ਕਿਸਮਤ ਬਤੂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਦਾ ਗੈਰਤਮੰਦ ਅਦਾਰੋ ਜਿਹੜਾ ਛਾਂ ਤੇ ਟੁਰਦਾ ਹਾ ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਵੀ ਕਬਰ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਥੀ ਪਵਾਂ ਗੈਰਤਮੰਦ ਅਦਾਰੋ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਆਖਦੀ ਹਾਂ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਇੱਕ ਗੱਲੀ ਹੈ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਇੱਥੋਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਹੈ ਘਰ ਮਹਿਰ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਘਰ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਨਿਆਜ਼ੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਸਾਦਾਤ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਸਤ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਇੱਥੋਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਸਫੀਰ ਅਬਾਸ ਕਿਉਂ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਵਾਂ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਇਹ ਉਹ ਮਕਾਮ ਹੈ ਤੂੰ ਸਜਣਾ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਚਿਹਰਾ ਬਹਿ ਪਾਸੇ ਫੇਰ ਖੇਂਦੇ ਵੱਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਟੱਪ ਪੈਂਦੇ ਹੋ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਖੁਦ ਪੁੱਛਿਆ ਹਸਨ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਬਚੜਾ ਉਂਝਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵੇ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹਰ ਕੋਈ ਆਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਸਨ ਉੱਥਾਂ ਆਵੇ ਵੱਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਲੰਘ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਰੋਂਦੇ ਰੋਂਦੇ ਬਤੂਲ ਦਾ ਅਮੀਰ ਖੁਦ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਬਾਬੇ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਪੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਰਸਮੀਆਂ ਰਸਮੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਗਿਣ ਗਏ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਲੰਘ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਪਾਸਾ ਜ਼ਖਮੀ ਅੰਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਔਖੇ ਦੇ ਭਾਵੇਂ ਸੌਖੇ ਈ ਜਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਜਾਨ ਪੈ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਤੇ ਅੰਮਾ ਸੈਯਦਾ ਕੋ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਕੇ ਘਰ ਘਰ ਗਏ ਬੜਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਕੋ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਹੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਕੋ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਸੁਣੇ ਛੋੜੀ ਹੈ ਨਾ ਅਗਲੀ ਸਤਰ ਸੁਣ ਗੈਰਤਮੰਦ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀ ਉਹ ਰੋਜ਼ੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬਹੁ ਰੋਵਿਆ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਏ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਬਰ ਗੁਗਾਲ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਰੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਥੀ ਪਵਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਪੁੱਛੇ ਹਸਨ ਹਸਨ ਇਹਦੇ ਦੁੱਖੇ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂ ਰੋਵੇਂ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਹੈ ਕਬਰ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਦੇ ਨਾ ਨਾ ਤੇ ਕੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਿਹੜੀ ਗੁਰਬਤ ਦੱਸਾਂਗਾ ਮੈਂ ਹਸਨ ਜਦਾਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਚੌਕ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਨਾ ਤੇਰੀ ਉਮਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਹੋ ਜਾਏ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਨੇ ਇਹ ਉਹ ਹਸਨ ਅਮੀਰ ਪਿਆ ਵੈਂਦੇ ਜਿਹਦੀ ਮਾਂ ਕੋ ਹਸਨ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਮਰੇ ਨੇ ਨਾ ਨਾ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਥੀ ਪਵਾਂ ਬਸ ਬਈ ਆਖਰੀ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਇੱਕ ਵੈਣ ਅੱਲਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ ਹਾਏ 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 ਇਹਨਾਂ ਕਮੀਨਾ ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਜੀ ਯਾਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੌਰ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਚਾਹਣ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਇਹਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਯਾਰ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਊ ਵਾਲੀ ਰੂਮ ਕੋ ਜ਼ਹਿਰ ਮੰਗਾਈ ਮਲਾਉਂ ਨੇ ਖਤ ਲਿਖਾ ਤਾਰੀਖ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਬਾਕੀ ਰੱਖੇ
میں کو زہر بھیج جڑی جگر دے ٹکڑے پا یہ خط لکھا پڑھدا تحریر خط دے خط موجود ہے تاریخ موجود ہے یہ خط تحریر لکھا ایو جی زہر ہے جڑی جگر دے ٹکڑے کر بعد خط ملا جریر بن عبد خط گن کے گیا یہ خط پڑھا یہ سارے حکیم منگائے انہاں وچ وڈا ملون حکیم عرب الاقصا لعنت بھیجو ای بطول دے خدا ای ترے زہرا سامنے رکھیاں ایو تعارف سن چاتے ہی کوین ای ترے زہرا سامنے رکھیاں تے میری پہلی زہرے کریتا ایندا ایک قطرے دے 40 حصہ کرو ایک ایک قطرہ اوندا 40 حصہ کرو سبز درخت دے اوتے لاؤ نا چند لمحہ تو بعد وہ جڑا کو خشک تھی کہ مٹی تے ٹھہر اے ظالم دوسری زہر چاہیے تے اس زہر دا نام ہے بل بل اے وہ زہر ہے اینے ہی قطرے دا چلہیما حصہ دریا دے جانوراں تے بہو چھڑے دے ویسو ستا تے نکل کے مر کے تے آوے سن آدھے جڑی میری آخری زہر ہے یہ پہلے کام بھی کر دی اگر وہ زہر دا چلہیما حصہ ایک قطرے دا چلہیما حصہ دودھ دیون والے جانور دے اگر سنگ دے اوتے لایا ہوے چند لمحہ تو بعد اوندا جگر کٹی وے سی دودھ دی جگہ تے خون شروع ہو گیا سی اے ملاونا دے میرے کول دا 64 قطرہ زہر دا ہے اے ظالماں دے ساری دے بس ای زہر کی دیئے میں سونا یزید دی ماں اللہ دی لعنت ہوے یزید ماں تے ایکو زہر ملی اے وے جودا بنت اشاس ملاونا کولے میں بالکل وین دے نیڑے آ گیا غیرت مند زدار ماں کو ایکو زہر ملی جودا بنت اشاس ملا 27 سفر دا روزے دار ہے حضرت نمازی بیٹھے ہو روزے دار بیٹھے ہو جان دے ہو روزے دی افطاری دے ٹائم سب تو پہلے روزے دار کو پیاس کو میں بسم اللہ بالکل قریب تو پھر سارے جملے چھوڑ کے میں بیٹھ دیا گیا حسن امیر کو روزہ میرے مولا نے فرمایا جودا میرے کو تھوڑا جہا نمک دے میرے کو پانی دے میں روزہ افطار کروں میں منبر پاک پہ حق اور سچ پہ آدم با وضو کھڑا آزاداراں دے سامنے اج دی رات دی قسم ہے ای آ کے شربت تیار کیتا ہے ای ایک دو ترے قطرے نہیں پاتے اے میرا ذریعہ تے علم تے منبر تے ہاتھ ہے میں حسین تے آخری سجدے دی قسم ہے ای ساری زہر پا دو چار قطرے نہیں ساری زہر نجم الحسن قرار نے لکھا ہے حسن امیر کے ہاتھ دے اوتے زہر ہے سب تو پہلے پہلے میں پھر کے آسمان دا پاس میں اللہ جیویں میرے نانے دی امت راضی بطول دی اولاد میں سن کے تھی پتہ جوتا دے پاسے دیکھ کے دن میں دے ایک پترے جے کو غین کرن دے نال اجا قاسم دا سن چھوٹا ہے اللہ گواہ ہے وقت نانے دے روزے تو حسن امیر لکھا ہے نانا تیری امت میں کو اج اجر دے چھو حسن امیر پڑھے ان للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھ کے عزادار بطول نے پتر ایک گھوٹ شربت پیتا ہے میں آدھا اپنی روح آجڑا کمانی جو نکل گیا جس کی زہر گزر دی گئی ہے جگر دے آگ بکی گئی ہے میں بسم اللہ کرنا جوانی مانو وین کر کے اپنی عزادار کی شان ہے ہاتھ کم بے باقی زہر زمین کی لٹھی ہے جنہیں تیزاب زمین دے قرار بھی لکھے زمین کو اتنے بھارنا شروع کیتا زمین کو جلاونا شروع کیتا اللہ گواہ ہے کمب دے ہاتھ حسن امیر مسلط رکھ کے اٹھے جو دا دیکھ کے یہ مولا کیڑے پاسے سرکار فرمینے میں
قاسم دی ماں دے گھر ہوئے مولا اج تسائی تھائی رہ کو نا سید وہن کر کے تے جو دا تیری کی مرضی اے غریب پورا دی پانی کوئی نہ دے میں تیرا چنگا امام نہ تو کل اگر میرا ویر حسین میری میت تیرے روزے تے گھنا دے قبر دی جان دے لکھ دفعہ بسم اللہ کری اگر حسن کوئی دفن تھی ون دیوی نیاز حسین کوشش کرے نا کہ قاسمی آ وجے پر ماں سیدہ دے مزار دے پاسے نہ تھس اماں نانے دا آکھے کوئی دفن تھی ون دیوی تو نانا لکھ بسم اللہ کری ہے اماں اگر نانے کول میں کو بندے دفن نہ تھی ونڈے میں اگر اما تیڈی مزار دے اما قبر دی جا مل پسی بتیں دی قبر ادادار حلگیے تے آواز دی میں تے منت کرے دیاں کیوں اک دفعہ شہید ہون تو بعد کری میں پہلے میں تو بکھاؤں حسن امیر ادادارو خارج داخل ہوئے قربان تھی بہن بس بھی آخری سطر خارج داخل ہوئے حکل ماری نے قاسم دی ماں جی مولا میری سین دیگاہ بھئی مو جو خون نظر ہے تڑپی میری پاک سین تڑپی دلاوی قاسم دی پاک اپنے میں قربان تھی تڑپی مولا خیر دیں قاسم دی ماں میں کو زہر مل گئے میں کو بستر بنا رہے حسن امیر بستر تے لیٹے کچھ ویلا رات دسی ہے یہ تکلب علی الفراش آرام نہیں ہاں کدی سجے کروٹ کدی کھبے کروٹ حقل مار کے فرمائیں قاسم دی ماں میرے جگر تے اگ بلی ہوئی ہے ذرا قاسم کچا نہ میرے سینے پہ سما پوتر میں صدقے دی ماں دلا دے ٹھنڈا کھڑنا ساڑھے تری سال دا میری سین بسم اللہ پڑھ کے پتر کو جا کے وارث دے سینے تے سمائے ایو نامے تے ماتم دے دادا یا جناب قاسم دی ماں پیو دے سینے تے سمائے اجا چاند لمحے گزرے ہن تڑپ کے شہزادہ اٹھے حکل مار کے آجے اممہ میں کو کیوں جی گرم جا کے سمائے اممہ دیکھ میں امیر پیو دا امیر پتران اجا تاروں پر یہ رومی اکھی دی قسمے سین ماتم کر کے آجے قاسم اکھی بھال غور نال دیکھ پیو دا سینے ہی دے آتے ہی رات دے جناب قاسم دی پاک تساں جو ویندے ہو میری پوتیاں نوں سڈن اگر میرے باپ نال کئی بن گئی میں کہے کو حقل مرے سا اما میں تیں کداں قاسم موت دی اطلاع دتی ہے اے سفر جو چھوٹی اولاد ہے قاسم دیکھ کے اما میرا دل آ گیا میں نے ایو جی شکل بنا چا میں کو دسنا نہ پوے اپے ماں تے میرے نال میری سیڑ پتر دے وال کھولے دی بات کے جناب قاسم چھپیاں دے دروازے تے آ کے بیٹھے میری چھوٹی سین رونی کیوں میں خواب میرے نانے دا تاج رکھا اما زم سیدہ دے پاسے دے ہاتھ بابا علی وار کھول کے بدا رہا میرے مند دا رو ملکے زنجبار نے دروازہ کھولے سامنے شہزادے دے نگاہ پہنے
قاسم میں قاسم خیر تہے ایمیل رات بین کر کے شہزادہ دلالی اماں نروا میری غریب باب گزار عزدار و زہر دا نام آمنہا تڑپی ملک زنجبار یہی کل آلی سینہ قربان تھی بھائی ایک بین بڑے رو بیٹھے ہو میرے حصے دے آنسو آ گئے شل سین درے درا تھی حضرت ماں عزدار ماتمی و ملک زنجبار ٹر پی ہائے فضان کے عرض کی تھی تے خاتون دی نور نگاہ کو او اٹھی پنجتن پاک دے رون والی مل گئی ای زہر پھلا اٹھی پنجتن پاک تڑپ دیا آخا سد دیا اللہ گوائے دیا سیدہ دیا ماتم کریں تر غیرت مند دارا آلیا دے بھراواں دے گھر تو موجود ہیں روندیاں دیے ماتم کریں دیے نہ شبیر دے دروازے تو ملی سین نگاہ کی دیے نہ محمد انبیاء دے دروازے تو اٹھائے اللہ گواہے عباس دے درد دے کے آدھے غازی جلدیا او غازی میرے حسن نبی حسن امیر پتری جی خون دی الٹی آئی غیرت مندو میری پاک سین حسن امیر دے جگر دے تشکیل پاتے حکر مار کے حسن امیر آدن قاسم دی ماں میں کو بھینا دی خوشبو بیانی ہے میرے جگر دے بگرے لکا غیرت مندو میری سین پہلا قدم چاہے آلیا بار جا کھولن حکر مار کے آدھیے بھر جائی نہ لکا او میں ہتھا تے چینی آتن کرنا تا دبان چھانے گا او میں ہتھا تے چینی والا تاشت ہتھا دے جایا ہے سر کو بلند کیتا ہے جنت اور بقی دا منہ پھر بھی ہے حکل مار کے آدھی اما او شکر تیدا بھرا کوئی ماں حسن امیر دی آواز آئی حسین روندا بیٹھا ساری پارتا نہیں پڑھتا دو پارتا پڑھنی نہ اس میں وہ لکھا ہے حکل مار کے آدھر میں دے قاسم دی بارا دو بات حکل مار کے آدھر کن گیا میرا ابا میں قربان تھی ماں فضا سین عرض کریں گے مولا دیوارا نال ٹکرا مار کے مگر حسن امیر دی آواز آئی ہے قاسم جی بابا جلدی کر چاچے کو سر گنا جناب قاسم مہرا مل جناب عباس دیوارا نال ٹکرا مگر قاسم دی آواز آئی ہے چاچا
میرا بابا بھی اثر دئی اللہ گواہ عمر بنین دلال باندھا باندھا مٹی تے بہ گئی ہے آدے کیویں آواں اور آلیا دلال حسن امیر وسیعت شروع کی ساری وسیعت تو بعد میرے سردار دی آواز یہ حسین جی میں تو بعد جی میں کو غسل آپ دے میں کو کفن آپ پاؤں گیا کوشش کریں مت میں کو نانے دے نال کفن تھی اسے لاؤز واسطے لگا محنت غیرت مند دارا حسن امیر دیاں وصیتاں ختم ہویاں بات حسن امیر دی آواز پیاں دی کڈے گئی ہے میری آلیا دے اگر مار کے آ دیے ماتم بیٹھی کرے دیا حسن امیر کی تے مدینے دی زمین ہل گئی تے رو کے آ دن آخری ویلے او پندا یا منت غری بدلا جگری او میں دے سامنے اپنے او بیرے وچوا ایک بار تو دیکھنا چا ملا لیتا او مہمان بیٹھا یا منت غری بدلا جگری او میں بابے علی دے شان کی میں خود بے دست میں قربان تھی تھکنا نہیں نیاز ہے حسین میری آخری سردار اللہ گواہ انا للہ و انا الیہ راجعون ہرانا حسن و کفن لیتا ہے جنازہ تیار ہے ہینا ماتم پیاں کرے ہرانا جنازہ جایا نیاز حسین پتر نال ماتم دے کرے بھینا دروازے تے رونیاں حاجی بیٹھن دے کھین روزہ رسول تے سادا تا گھر کوئی دور تا کوئی نہیں ادو حسن امیر دا جنازہ سیدان دے گھروں بہر آئے میں قربان تھی وہاں ادو روزہ رسول دے نال سواریاں تے فوج سامنے ہوئی اچھا تے چڑھ کے کمینی عورت آدھی حسین کیڑے پاسے تیاری غریب حسین آدھے میں بھی راہ حسن نانے دے نال دفن کرنے ماتم کرنے دے میرے دیکھے اے دیکھے آدھی حسن دفن نہیں عمر دے ہونا اللہ گواہ غریب حسین آدھے حیاء کرو پڑے ہک بھی راہ تا نانے دے کھولو بے اللہ جانے میں کو کتھا قبر دی جان ہی اجے غریب گل بیا کرے نا کمینی عورت پہلا تیر مارا ہے چار سو کمان مادیا کر دیے ستر تیر حسن دے جنازے تے لگے میرا چلے دے کرے تائی دا بیادا چودہ سو سا لگ آج تائی او بوند تے ہن میا تے چلی دے او بچ قبر ستا
حسن ہائے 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 حسن I have said,
Hasan, Hay Hasan, Hay Hasan, Hay Hasan, Hüseyin, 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 Hay Hasan, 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 Hüseyin, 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 Hay Hasan, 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 Hay Hasan,
حسین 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 Ya Hasan, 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 Ya Hasan,